هزار مرة غبر اسی سے غم سے غم یہ میرا اعلیٰ حضرت کی شان سب سے زیادہ زور سے چشتی نے بولا ہے یہ دوسرے ہیں جو ہمارے درمیان پھوٹ ڈال رہے ہیں ہم سارے ایک ہیں یہ کچھ جو کھسی ہے نا سارے ادھر بیٹھے ہیں جو وہ خواجہ غریب نواز کے مزار کے زبردستی وہ گدی نشین بنے ہوئے ہیں گدی نشین تو نہیں ہے ان کے وہ ہیں پیالیاں ہیں وہ چائے نہیں ہوں چائے سے زیادہ پیالی گرم بولتے نا وہ خالی پیالیاں ہیں جو معاذ اللہ اعلیٰ حضرت کے خلاف بکواس کر رہی ہیں ہاں یہ ان کا خیال ہوگا ہم الحمدللہ قادری رضوی عطاری چشتی فریدی سارے ہیں اب میں مصرع پڑھ رہا ہوں اب آپ نے سب نے زور سے بول کر دکھانا ہے رضا ہمارا غیبر کسی سے غم نہیں ہے غم کرے گا مارا سر جو خم نہیں کسی میں اتنا دم ہمیں نہیں ہے کوئی غم چلاؤ گولی چاہے بم کہیں گے پھر بھی با خدا کہیں گے پھر بھی با خدا کہیں گے پھر بھی با خدا پورا مجمع ہاتھ اٹھا لے میرا رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا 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 وصل کے رضا حق کی ہے صدا حشر تلک جاری رہے فیض رضا فیض رضا نبی کا جان سارے اب میں اعلیٰ حضرت کا ذکر کر رہا ہوں اب جو اعلیٰ حضرت کے ذکر پر خوش ہو رہے ہیں ان کا بھی تعارف ہو رہا ہے واہ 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 نہیں سمجھے کہہ دو سبحان اللہ مطلب وہ کبھی کبھی کچھ لوگ دماغ میں الٹی سیدھی باتیں آتی نا اسے بولتے ہیں مدنی چینل والے فلاں معاملے پہ کیوں نہیں بولتے فلاں پہ کیوں نہیں بولتے میں نے کہا مدنی چینل والے اعلیٰ حضرت کا نام جس طرح ڈنکے کی چوٹ پہ لیتے ہیں نا یہی ہر بات کا جواب ہے اور مدنی چینل تو پروڈکشن تیار کرتا ہے بہت مطلب بس میں اشارتاً بات کر رہا ہوں کیونکہ یہ میرا یہ میری دعوت اسلامی ہے الحمدللہ بولو سبحان اللہ کہاں تھا میں ہاں امام کا ذکر کر رہا ہوں نبی کا جان سار ہے جلال چاریار ہے کہیں وہ مثل پیار ہے کہیں وہ برق بار ہے قلم میں ایسی دھار ہے قلم میں ایسی دھار ہے کہ شیخ نجدی کا سر کاٹ کر رکھ دیا قلم اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام قلم میں ایسی دھار ہے علی کی زلف کار ہے قلم میں ایسی دھار ہے علی کی زلف کار ہے غضب میں موسوی عصا حضرت موسیٰ کا عصا مبارک جب اتنے سارے سانپ جادوگر نے پھیلا دیئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے حضرت موسیٰ نے عصا کو حکم دیا وہ عصا بن گیا سارے سانپوں کو نکل گیا غضب میں موسوی عصا میرا رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا ہر بندہ ہاتھ اٹھا لے رضا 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 بریلی کی زمین پر نہ پیدا ہوتا وہ اگر بھٹکتے ہم ادھر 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 کدھر ادھر کدھر ادھر ادھر بھٹکتے ہم ادھر ادھر ذلیل ہوتے در بدر شکر ہے اپنے ساتھ ایسا نہیں ہوا
پھر کیسا ہوا؟ خدا کا ہو گیا کرم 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 خدا کا ہو گیا کرم کرم نے رکھ لیا بھرم خدا کا ہو گیا کرم کرم نے رکھ لیا بھرم ہمارے بیچ آ گیا ہمارے بیچ آ گیا ہمارے بیچ آ گیا میرا رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا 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 رضا